हुजूर जान थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह मुल्क की तफसीर पढ़ने वाले हैं आज हम। सबसे पहले सूरह मुल्क की पहली आयत मुबारका का पहला हिस्सा पढ़ते हैं। ये पहला फेज़ है तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क। तबारक लफ्ज़ बारक से है, बरकत से। इसका मतलब होता है इजाफ़ा होना, नशोनुमा पाना, ज़्यादा होना। और क्योंकि ये अल्फाज अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं, तो यहाँ पर इसका मतलब है कि ये वो पाक ज़ात के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले सिफ़ाती हुरूफ हैं। सिफ़त के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है बारक, यानी अल्लाह पाक है, अल्लाह मुनज़्ज़ह है, अल्लाह आला है, वो अज़ीम है, और अल्लाह के अलावा ये सिफ़ात किसी में नहीं पाई जाती। तो यहाँ पर इसका तर्जुमा है तबारकल्लज़ी का कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुनज़्ज़ह व बरतर है। और इसका दूसरा मतलब होता है, एक और मानी में इसका मतलब होगा कसरत खैर वाला या दवाम खैर वाला, यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी तमाम मखलूक पर हर वक्त गो खैरात की बारिश करते ही रहते हैं, और उस कसरत से जिस कसरत से वो बारिश होती है उसका शुमार नहीं किया जा सकता। तबारकल्लज़ी कि अल्लाह मुनज़्ज़ह व बरतर है, अल्लाह पाक है। बियदिहिल मुल्क कि जिसके कब्ज़ा कुदरत में सारे जहानों की बादशाही है, मुल्क, ठीक है। तो यानी वो पाक ज़ात, वो बरतर ज़ात कि जिसके कब्ज़ा कुदरत में सारे जहानों की सुल्तानी है, फरमा रवाई है, बुलंदियाँ हों, पस्तियाँ हों, आसमान व ज़मीन और हर तरह की मखलूक़ात, हर किस्म के शोन, हालात, वाक़यात सब उसी के तसर्रुफ़ में हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बादशाही का सिक्का ही अज़ल से अबद तक चलता आ रहा है। बियदिहिल मुल्क, यद का लफ्ज़ वैसे जिस्मानी तौर पर अगर हम इस्तेमाल करें आम अरबी में, तो ये जिस्म के एक हिस्से को कहते हैं, यानी यद मतलब हाथ। मतलब अगर ये लफ्ज़ आम इंसान के लिए इस्तेमाल होगा अरबी में, तो इसका मतलब होता है हाथ। लेकिन ये इस्तेमाल हो रहा है अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए, और हम जैसा कि जानते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिस्म से पाक है, अल्लाह जिस्मानियत से पाक है। तो यहाँ पर इसका मतलब होगा तसर्रुफ़ या कब्ज़ा या कुदरत, यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के कब्ज़ा कुदरत में हर चीज़ है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बादशाही, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की सुल्तानी हर चीज़ पर है। वाहुआ और वो वही है, अला कुल्ली शैइन कदीर हर चीज़ पर जिसकी कुदरत है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर चीज़ पर कादिर है। अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता, अल्लज़ी कि अल्लाह वही है। यहाँ पर लफ्ज़ अल्लाह में इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन ये यहाँ पर ज़मीर के लिए इस्तेमाल हो रहा है, कहा जा रहा है कि वो खलक़ल मौता वल हयाता कि जिसने पैदा किया ज़िंदगी को और मौत को, लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ताकि वो तुम्हें आज़माए, लियब्लुवकुम ताकि वो तुम्हें आज़माए कि तुम में से कौन बेहतरीन अमल करता है। वहुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही इज़्ज़त देने वाला और बख्शने वाला है। नेक्स्ट आयत मुबारका में बताया जैसे जा रहा है कि अल्लज़ी खलक़ सबअ समावातिन तिबाका कि अल्लाह वो है कि जिसने 7 आसमान बनाए ऊपर नीचे, तिबाका ऊपर नीचे, या इसको हम यूँ कह सकते हैं एक के ऊपर एक, या पैदर पे। मा तरा फ़ी ख़ल्क़ि रहमानी मिन तफ़ावुत कि तुम्हें रहमान की ही मखलूक़ात या रहमान की अफज़िश या रहमान की बनाई हुई नेमतें ही नज़र आएंगी। जहाँ कहीं भी तुम देखोगे ना उसमें कोई खलल होगा, और जहाँ कहीं तुम निगाह उठाकर देखोगे हर चीज़ तुम्हें परफेक्ट नज़र आएगी। जैसे एक ऐसी चीज़, एक ऐसा मुजस्सिमा कि जिसमें किसी किस्म का कोई ऐब नहीं, किसी किस्म की कोई कमी, कोई कोताही नहीं। सुम्मर्जिल बसर कर्रतैन यनक़लिबु इलैकल बसरु खासियन व हुवा हसीर, और तुम जिधर भी निगाह डालोगे तो तुम्हारी निगाह अगर इस खोज में है कि तुम अपनी निगाह डालो, ये एक किस्म का चैलेंज भी है ना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कुदरत कामिला की ये एक दलील है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हर एक को इस चीज़ की दावत दे रहे हैं,
تمام دنیا بھر کے انجینئروں کو، تمام دنیا بھر کے نقادوں کو، علوم لطیفہ کے ماہرین کو کہ جو ہم نے پیدا کیا ہے آسمان و زمین میں، پہاڑ، ہر قسم کی بے جان و جاندار مخلوق، سب کو دیکھو، غور سے دیکھو، تنقیدی نگاہ سے دیکھو، ایک بار نہیں بار بار دیکھو، سمرج البصر، بار بار دیکھو، اور بتاؤ کہ اس میں کہاں کوئی نقص ہے، کوئی عیب، کوئی شگاف، کوئی ترتیب، کوئی کوتاہی۔ لیکن فرمایا نہیں، کیا ہوگا؟ ینقلب الیک البصر، تمہاری نگاہ جو ہے لوٹ کر آئے گی خاسئن، تھکی ہوئی، ناکام ہو کر، کہ تم اس دنیا میں، اس دنیا کی اندر جتنی مخلوقات ہیں آسمان میں، کہ اتنی بلندی پر اتنا پھیلاؤ ہے اس کا، تم اپنی نگاہ دوڑاؤ اور تمہاری نگاہ لوٹ کر آ جائے گی، تھک کر لوٹ کر آ جائے گی، اور تمہیں کوئی نقص، کوئی عیب نظر نہیں آئے گا، کہ جو ہم نے بنا دیا ہے، جیسا بنا دیا ہے اس سے بہتر کا تصور ہی نہیں کیا جا سکتا۔ کیا کوئی کہہ سکتا ہے کہ آسمان کی جو اتنی بلندی ہے، یہ اتنا پھیلاؤ ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا؟ اس کی فضا میں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ اربوں ستارے جگمگا دیے ہیں، ان کی ترتیب درست نہیں ہے، یا زمین کو اس طرح ہونا چاہیے تھا، یا اس میں رد و بدل کی گنجائش ہے، یا یہ بڑی بڑی چیزیں، ان کو تو اگر ہم رہنے ہی دیں، اگر ہم کہیں کہ انسان کی جو انسانی پیکر ہے اس پر غور کریں، اس کے نقشے پہ، کیا ہم سوچ سکتے ہیں کہ چہرے پر ناک، منہ، آنکھیں، ہونٹ، دانت، جہاں جہاں اللہ تعالیٰ نے جیسے بنا دیے، اگر ہم اس میں کوئی تبدیلی کریں یا اس میں کوئی ترمیم، کوئی تجویز، کوئی رد و بدل، کیا ایسا ممکن ہے؟ تو ہم آخر میں یہی کہیں گے کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنا دیا وہی حرف آخر ہے، اس میں ہم کوئی تبدیلی کر ہی نہیں سکتے۔ بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، سچے دل سے اس بات کو مان لیں گے، ہر طرح کی ضد چھوڑ دیں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ کوئی بھی اس دنیا کو، یا اس دنیا کے اندر موجود کسی بھی چیز کے اندر ہم رد و بدل نہیں کر سکتے، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنایا ہے یہی بہترین ہے۔ پھر فرمایا کہ ہم نے بنایا ہے بے شک آسمانوں کو چراغوں سے، ایسا خوبصورت، ایسا پیارا، ایسا مزین کیا ہے، آراستہ کیا ہے، اور انہیں بنا دیا ہے شیطانوں کے مار بھگانے کی جگہ، وَجَعَلْنَهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ، اور بے شک ان کے لیے دہکتی ہوئی آگ ہے، کن کے لیے؟ ان شیاطین کے لیے، شریر جنوں کے لیے۔ وَالَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ، اور وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں، انکار کرتے ہیں اپنے رب کا، ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے، اور وہ اس میں لوٹ کر جائیں گے، اور وہ بہت بری جگہ ہے۔ اور جب اس کے بعد نیکسٹ آیات مبارکہ میں جہنم کے پس منظر کو دکھایا جا رہا ہے، وہ منظر دکھایا جا رہا ہے کہ کس طرح آگ کو بھڑکایا جائے گا، کس طرح آگ کو جوش دلایا جائے گا، کہ جب کفار کو اس جہنم میں پھینکا جائے گا تو وہ جہنم کی آگ مزید بھڑکے گی، اس کے شعلے جوش ماریں گے، اس میں ایک شدید ہولناک قسم کا شور اٹھے گا، دیکھنے والوں کو محسوس ہوگا کہ گویا دوزخ کے شعلے دہکتے دہکتے وہ انگارے غصے میں مزید بے قابو ہو گئے ہیں، شدت اختیار کر گئے ہیں، پھٹنے کو آ گئے ہیں۔ آگ کا عذاب تو ویسے ہی ناقابل برداشت حد تک ہوتا ہے، اتنا اذیت ناک، لیکن جب وہ بھڑکتے ہوئے شعلے اور جوش مارے، انگاروں کا یہ حال ہے کہ خوفناک شور بلند ہو رہا ہے، تو اس عذاب کی اذیت ناکی کا کون اندازہ لگا سکتا ہے، اور کون ہے جو اپنے آپ کو اس چنگل میں پھنسانے کا خطرہ مول لے سکتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نیکسٹ ان آیت مبارکہ میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ جہنم میں کس طرح ان کو ڈالا جائے گا، اور کس طرح ان کو بھڑکایا جائے گا اس آگ کو، اور ان سے سوال کیا جائے گا کہ کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا؟ الم یأتکم نذیر، کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا؟ تو وہ کہیں گے بے شک، بلا قد جاءنا نذیر، بے شک ڈرانے والا آیا تھا، فکذبنا وقلنا ما نزل اللہ من شیء، کہیں گے کہ ہم نے اس کو جھٹلا دیا تھا، ہم نے کہا کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، کذب کر رہے ہو، اور ہم نے اسے یہ کہا کہ اللہ نے ایسی کوئی چیز اتاری ہی نہیں ہے، تو وہ گمراہی میں تھے۔ تو وہ اس وقت کہیں گے کہ کاش کہ ہم ان رسولوں کی نصیحت کو قبول کرتے۔ تو جب دوزخ کے محافظ ان سے ان کی اس بے علمی کے بارے میں پوچھیں گے تو وہ کیا کہیں گے کہ ہماری طرف نبی آئے، رسول آئے، لیکن ہم نے ان کو جھٹلا دیا، ہماری بدبختی تھی کہ ہم نے ان کا مذاق اڑایا، ہماری بے حیائی کہ ہم نے انہیں دو ٹوک جواب دیے۔
بنی اسرائیل کا پتہ ہے نا کہ کس طرح ان پر اتنے انبیاء اللہ سبحانہ ہوا تعالیٰ نے بھیجے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس قوم کو سارے جہاں پر فضیلت دی، لیکن انہوں نے اپنے انبیاء کے بنا حق قتل کیے، انہوں نے اپنے انبیاء کو اذیتیں دی. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب عذاب دیں گے تو پھر وہ کہیں گے کہ کاش ہم ایسا نہ کرتے.